अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन फैमिली वीजा का जो पहला कार्ड है वो आपको कौन सा मिलता है, उसके बाद उसकी तजदीद किस तरह करवानी है और पीआर कार्ड तक आप कब जाते हैं। ये फैमिली वीजा से रिलेटेड जो अहम इन्फॉर्मेशन है ये आपको पहले टॉपिक में मिलेगी। उसके बाद तरकीता नुमरोसा के बारे में काफी दोस्तों के कमेंट्स आए हैं कि इसके फायदे अकसाम के बारे में बताया था जाए, तो इस पे बात करेंगे डिटेल के साथ। तरक्की याफ्ता मालिक में आने का आसान तरीन तरीका कौन सा है जिसके बारे में आपके लिए जानना इस वजह से बहुत ज्यादा जरूरी है कि बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो इसके बारे में एक तो जानना चाहते हैं और दूसरा उनको मालूम नहीं है, उसमें कुछ कंफ्यूजन है उनके जहन में, जो मैं आज आप लोगों के साथ इस पे बात करूंगा। उसके बाद स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट के बारे में ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, क्या मैरिज सर्टिफिकेट जो है वो वही टाइम लिमिट पे चल रहे हैं या कि अभी जो है वो बनना मजीद आसान हो चुके हैं या थोड़े टाइम में अब बन रहे हैं। इस पे बात करेंगे। काफी ज्यादा कमेंट्स और इस पे भी काफी ज्यादा जो है दोस्त परेशान है, इसको कवर करूंगा आखिरी टॉपिक में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से मिलेंगे। जो तरकीता नुमरोसा की एग्जाम और फायदे हैं इसका लिंक आपको लिंक नंबर 1 नीचे मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ वो दोस्त जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं स्पेन फैमिली वीजा का पहला कार्ड, तजदीद और पीआर की। ओवरव्यू दूंगा, काफी अहम इंफॉर्मेशन है, गौर से सुननी है और इस पे अमल करना है। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि जब आपका वहां पे पाकिस्तान में या किसी भी और कंट्री में जहां से आप बिलोंग करते हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, जब आपका प्रोसेस वीजे के करीब पहुंच जाता है तो कोशिश करें कि वो डॉक्यूमेंट जो एम्बेसी में आपके पाकिस्तान के या इंडिया के या बांग्लादेश के जमा हुए हैं उनको दोबारा से बनवाना शुरू कर दें। जैसे आपका वीजा लगे नए डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपके बन चुके हों। उससे क्या फायदा होगा कि आपका टाइम बच जाएगा। होता क्या है कि हमारी फैमिली जो है वहां से वीजा लगवाती हैं और कहती हैं कि सारा काम खत्म हो गया, वीजा तो लग गया, और वो यहाँ पे स्पेन में आ जाते हैं। यहाँ पे आके कुछ दफातर जो हैं वही डॉक्यूमेंट आपसे दोबारा मांगते हैं। मैं यहाँ पे खास तौर पे बात करूंगा मैट्रिमोनियों की। जो हमारी कंट्री में मैरिज सर्टिफिकेट है वो आम तौर पे मुख्तलिफ दफातर जो है मांगते हैं मुख्तलिफ प्रोसेस करने में। यहाँ पे बहुत ज्यादा अलग हर फैमिली की सिचुएशन पे डिपेंड करता है। उनको कुछ यहाँ पे मुख्तलिफ दफातर से डॉक्यूमेंट बनवाना पड़ते हैं, कुछ चीजें अप्लाई करना पड़ती हैं, तो वहां पे उनसे मैट्रिमोनियो मांगा जाता है। तो अगर तो आपके पास स्पेन का मैट्रिमोनियो है तो फिर तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन अगर आप रेजिडेंट कार्ड पे फैमिली को बुला रहे हैं या फैमिली आ चुकी है या अभी तक आपके पास नेशनलिटी तो है लेकिन वो नहीं बना, उसकी सिर्फ रेसिडुआर्दो पे आपने फैमिली अप्लाई कर दी थी जो कि शुरू में होती रही है, तो उस सूरत में आपने क्या करना है कि लाजमी तौर पे अपनी होम कंट्री का ये डॉक्यूमेंट जो है लाजमी तौर पे बना के लेके आना है। इसके साथ साथ दूसरे डॉक्यूमेंट जो आपने एम्बेसी में जमा करवाए थे वो भी बनवा लें, उनकी भी जरूरत पड़ सकती है। इससे आपको इजी रहेगा। उसके बाद ये याद रखें कि जैसे आपकी फैमिली यहाँ पे आती है तो उसका ये पहला कार्ड होता है। तो पहला कार्ड जब होता है तो आपका जहां पे आपने पहला कार्ड उनको लेके देना, यहाँ पे फिंगर देने हैं। ये याद रखें कि वही घर में आपका तमाम प्रोसेस होना चाहिए जिसके आपने पेपर पास करवाए थे। अगर नहीं करवाए तो दोबारा आपको घर जो है वो नए सिरे से पास करवाना पड़ता है और काफी यहाँ पे प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा एक और इशू भी है वो ये है कि फैमिलीज को ये नहीं पता कि हमें कार्ड कौन सा मिलेगा और आगे जाके पीआर कब मिलेगी। इसके बारे में भी काफी कंफ्यूजन है और काफी दोस्त इसके बारे में भी कमेंट करते हैं। ये याद रखें एक फार्मूला कि जब भी कोई फैमिली आती है उसने 2 अपनी रिनिवासियन करवानी है। तीसरी जो रिनिवासियन जो होगी वो उसको ऑटोमेटिकली लार्गा दुरासियन मिल जाएगी। लार्गा दुरासियन का मतलब ये कि उसको 5 साल की मिल जाएगी, लेकिन वो जो है वो परमानेंट नहीं होगी। परमानेंट उसको 5 साल टाइम अरसा गुजारने के बाद ही मिलेगी, लेकिन लार्गा दुरासियन उसको मिल जाएगी सेम लाइक उसके जो पार्टनर है उस जैसे। अगर पार्टनर के पास लार्गा दुरासियन परमानेंट है तो उस हिसाब से उसको भी मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपको ये मैं बताता चलूं कि फॉर एग्जांपल जब फैमिली यहाँ पे आती है तो उसका जो बुलवाने वाला है उसकी 2 महीने की रेजिडेंसी जो है वो एक्सपायर होने में रहती है या 3 महीने की एक्सपायर होने में रहती है। तो फिर क्या होता है कि पहले जो बुलवाने वाला है उसकी रेजिडेंसी रिन्यू होगी, उसके बाद उसकी फैमिली की रेजिडेंसी रिन्यू होगी। इसी तरह से जब पहली रिन्यूएशन फैमिली की आती है उस वक्त भी ऐसे ही होगा कि पहले बुलवाने वाले की रिन्यू होगी और उसके बाद उनकी होगी। तो इस तरह से आपको
PR تک کا سفر جو ہے وہ طے کرنا ہوگا۔ تجدید جو ہے وہ آسان ہے، بس تھوڑے سے آپ نے پوائنٹ یاد رکھنے ہیں۔ یہاں پہ کچھ کمنٹ آئے تھے نومینل کے حساب سے، جس طرح آپ پہلی مرتبہ فیملی کو اپنی ہوم کنٹری سے بلواتے ہیں، آپ کو نومینل یہ ساری چیزیں دینا پڑتی ہیں، لیکن جب یہاں پہ فیملی آ جاتی ہے نومینلز تو نہیں دینا پڑتی، لیکن جب آپ فیملی کی تجدید کرائیں کارڈز کی، اس وقت آپ کا آلتا چلتا ہونا چاہیے۔ آلتا مین کہ آپ کام کرتے ہوں، ایسا نہ ہو کہ آپ نے آج فائل جمع کرائی ہے، کل آپ نے آلتا دیا ہے، 1-2 مہینے احتیاطاً پہلے آلتا کر لیں، 3 مہینے پہلے آلتا کر لیں، تاکہ آپ کی جو فیملی کی رینواسیون ہے اس میں بھی پرابلم نہ ہو۔ خاص طور پہ وہ فیملی جن کے بچے زیادہ ہیں، اگر وہ آپ سے ایکسٹرا ایریا پوچھ لے کہ آپ سروائیو کیسے کر رہے ہیں اتنی دیر سے، آپ فارغ ہیں، پارو بھی آپ کی نہیں ہے یا اس طرح، تو ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اس طرح کی پرابلم کا سامنا کافی فیملیز کو کرنا پڑا ہے، ایک مرتبہ ایک گھر کا اور دوسرا یہ فائنینشیل ریکوائرمنٹس کا۔ ترقیتہ نمروسہ کی اقسام کے بارے میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا، اس پہ ایک تھوڑا سا اوور ویو دیتا جاتا ہوں کہ 2 اقسام ہوتی ہیں اس کی، ایک ترقیتہ نمروسہ خنرال ہوتا ہے، ایک ترقیتہ نمروسہ اسپیسیال ہوتا ہے۔ جو ترقیتہ نمروسہ خنرال ہے اس میں 3 بچوں تک آپ کو ایشو کیا جاتا ہے، 3 بچوں سے زیادہ آپ کے ہوں تو اس میں ترقیتہ اسپیسیال ہوتا ہے۔ ترقیتہ خنرال کا آپ کو سندہ، اگر آپ کا کانٹریکٹ چلتا ہو، آپ کام کرتے ہوں، تو مہینے کا 100 یورو دیتا ہے، اور اسپیسیال والوں کو 200 یورو ملتا ہے۔ تو یہ ایک تو بینیفٹ آپ کو شروع میں اس پہ مل جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یاد رکھنا ہے کہ تمام سرکاری دفاتر میں ترقیتہ نمروسہ کا کوئی نہ کوئی بینیفٹ ہے۔ بہت سارے دوستوں کی جیب میں یہ کارڈ تو ہوتا ہے، لیکن وہ بتاتے نہیں ہیں۔ وہاں پہ جب کوئی کام ہوتا ہے تو اس میں آپ کی پریفرنس جو ہے آپ کی بڑھ سکتی ہے اگر آپ ترقیتہ نمروسہ اپنا وہاں پہ ڈکلیئر کریں۔ فار ایگزامپل آپ اپنا گھر خریدنا چاہتے ہیں تو آپ کو سیدھا سیدھا سندھے کی طرف سے 5% جو ہے وہ ڈسکاؤنٹ ہے۔ اگر 1 لاکھ کا گھر لیتے ہیں فار ایگزامپل ابھی 2 لاکھ کے گھر نارملی 1.5 سے 2 لاکھ کے گھر جو ہے وہ نارمل ملتے ہیں، اگر 2 لاکھ کا گھر بھی آپ لیتے ہیں تو وہاں پہ اگر سندھا نارمل آپ سے چارج کرے تو 10%، سیدھا 20,000 یورو۔ لیکن اگر آپ ترقیتہ نمروسہ رکھتے ہیں تو 5%، پھر آپ کا 10,000 یورو آپ کا کم ہو جائے گا، جو آپ کو بینیفٹ ملے گا صرف ترقیتہ نمروسہ کی وجہ سے۔ اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ وہ اسپیسیال ہو، خنرال ہو، لیکن ترقیتہ نمروسہ ہو تو آپ یہ جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ٹرانسپورٹ میں کوئی کارڈ کی تجدید آپ نے پلسیئر نیشنل سے کروانی ہے، اس میں آپ کو فری ہوگا۔ ٹرانسپورٹ میں بہت زیادہ ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کوئی بھی سرکاری دفتر میں آپ جاتے ہیں، وہاں پہ کوئی بھی کام ہے، ترقیتہ نمروسہ سے ریلیٹڈ آپ انفارمیشن لے سکتے ہیں، وہاں پہ بینیفٹس ہوتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ 3 کیٹیگری میں سب سے زیادہ بینیفٹس ہیں۔ خدا نخواستہ والدین کا کوئی بچہ اپاہج ہے ان کو بینیفٹ ملتا ہے، اکیلے والدین جو بچوں کو پال رہے ہیں ان کو بینیفٹ ملتا ہے، اور ترقیتہ نمروسہ والوں کو بینیفٹس ملتے ہیں۔ تو ان 3 کیٹیگری میں ترقیتہ نمروسہ بھی آتا ہے، ان کو کافی زیادہ بینیفٹس ملتے ہیں، اس وجہ سے آپ نے اس کے بارے میں مکمل معلومات لینے۔ اس کے بعد خواہ آپ اسکول میں پرائیویٹ میں بچوں کو پڑھا رہے ہیں یا سرکاری میں، تو اس میں بھی ترقیتہ نمروسہ جو ہے اس میں آپ کو بینیفٹ ملتا ہے۔ اگر کالجز ہو، اسکول ہو، تو اس کے بارے میں بھی آپ بینیفٹ لے سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ترقی یافتہ ممالک میں آنے کا آسان ترین طریقہ کون سا ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بہت سارے دوستوں کی یہ کنفیوژن ہے اور وہ مختلف طریقوں کے ساتھ آنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن میں ہمیشہ سے ایک طریقہ بتاتا ہوں جو طریقے پہ میں بھی آیا تھا، جو سب سے زیادہ طریقہ آسان ہے، اور وہ ہے اسٹڈی ویزے پہ۔ یعنی کہ اگر آپ اسٹڈی ویزے پہ آتے ہیں کسی بھی ترقی یافتہ ممالک میں تو وہ سب سے زیادہ آسان ہوتا ہے، لیکن اس کا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی ایجوکیشن ہونی چاہیے، ایجوکیشن کا گیپ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بارے میں کافی دوستوں نے کمنٹ کر کے پوچھا تھا کہ آسان ترین ترقی یافتہ ممالک میں آنے کا طریقہ کون سا ہے، اس کے بارے میں لازمی طور پہ وضاحت کریں۔ تو میں یہی طریقہ کہوں گا، اور کیونکہ میں نے یہ خود اڈاپٹ کیا تھا اور میں ایز اے اسٹوڈنٹ آیا اور میں نے اسٹڈی بھی یہاں پہ کی ہے، کمپلیٹ کیا، اس کے بعد میں نے جس کنٹری میں ایزی پیپر بنتے تھے وہاں پہ موو کیا، یعنی کہ اسپین میں، اور یہاں پہ آ کے میں نے آگے اپنا پروسیس تمام ڈاکومنٹس کا شروع کیا۔ تو اس طرح سے آپ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ مختلف دوسرے طریقے جو ہیں یا تو جان لیوا ثابت ہو سکتے ہیں یا وہ کافی زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں، اس میں فراڈ کے بہت زیادہ چانس ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایجوکیشن لیتے ہیں اور سیریس ہیں، اس میں محنت کریں، اس میں کامیابی حاصل کریں، وہاں پہ اچھے نمبروں سے آگے نکلیں، اور اس کے بعد آپ کے لیے بہت ایزی ہوگا کسی بھی دنیا کے اچھے ملک میں ایجوکیشن ویزا حاصل کرنا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین میرج سرٹیفکیٹ کی تازہ ترین اپڈیٹس کیا ہیں۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے بارے میں یہ بتاتا چلوں کہ تقریباً وہی 1.5 سال کے قریب اس وقت جو ہے وہ لگا رہی ہے رجسٹر سول سینٹرال میٹرل، لیکن یہاں پہ ایک اپڈیٹ آپ کو دیتا چلوں کہ اپنا کارپیتا سودادانا ڈیٹیل سرٹیفکیٹ کو ریگولرلی چیک کرتے رہیں۔
وہاں پہ بعض اوقات آپ سے کوئی چیز مانگ لیتے ہیں، آپ سے کوئی پروف مانگ لیتے ہیں، بچوں کا کچھ ڈاکومنٹ مانگ لیتے ہیں، تو اس کو چیک کرتے رہیں جن کی انترامیتے ہیں، کچھ فیملی سے مانگے بھی گئے ہیں۔ اگر آپ سے مانگتے ہیں تو اس کو بر وقت جو ہے آپ جمع کروائیں اور اس سے آپ فائدہ اٹھائیں، لازمی طور پہ یہ کام کریں تاکہ آپ کو بر وقت سرٹیفکیٹ میٹریمونیو مل سکے۔ تو اس کے بارے میں جیسے نئی اپڈیٹس آتی رہیں گی وہ بھی آپ کو مہیا کروں گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔